बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, कल मैंने आपको डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से एक खबर दी थी कि डोनाल्ड ट्रंप इमरान खान को अपनी ऑथ टेकिंग सेरेमनी में इनवाइट कर सकते हैं, सरकारी सतह पर उनको बुला सकते हैं। तो फिर अगर इमरान खान को उसका इनविटेशन आ गया तो फिर क्या होगा? डोनाल्ड ट्रंप का अमेरिका से ट्वीट आ गया तो फिर क्या होगा? फिर आप इमरान खान की रहाई को क्या रोक पाएंगे? क्या आप इमरान खान की तरह अमेरिका को ये कह देंगे कि एब्सोल्युटली नॉट, ऐसा तो हो नहीं सकता, इतना हमारे सिस्टम के अंदर दम नहीं है ना, ये एक हकीकत है। तो जनाब, आज मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर जो है वो ब्रेक करने जा रहा हूं। आज 8 दिसंबर 2024 इतवार का दिन, और डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से बाकायदा तौर पर एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की तैयारी हो रही है। इस वक्त व्हाइट हाउस से इमरान खान के लिए एक ठंडी हवा का झोंका आया है। अब एक जानिब तो जो बाइडन व्हाइट हाउस में हैं, लेकिन आने वाले प्रेसिडेंट तो डोनाल्ड ट्रंप हैं। वो एक प्रेसिडेंट के तौर पर एक्ट कर रहे हैं, सबको पता है आने वाले प्रेसिडेंट हैं। तो पाकिस्तान में एक अहम तरीन शख्सियत, जो मुल्क की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत है, उनसे भी मुस्ताफी होने का मुतालबा। ये मामला क्या है, किससे कहा जा रहा है, इस वक्त क्या राब्ते हो रहे हैं अंदर खाते अमेरिका और पाकिस्तान की जो हाई लेवल लोग हैं, इस हवाले से तमाम तर तफसीलात जो है वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। और फिर दूसरी जानिब इमरान खान की भी जेल से वापसी का सफर जो है वो शुरू हो गया है। पाकिस्तान के अंदर बैठे जो इस्टेब्लिशमेंट के जो तर्जमान हैं, उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर एक अहम तरीन खबर जो है ब्रेक की गई है। इस वक्त अडयाला जेल के अंदर क्या हो रहा है, क्या मामला अंदर खाते जो है वो तय होने की कोशिशें की जा रही हैं, वो भी अहम डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। फिर एंकर इमरान रियाज, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से खबरें चल रही हैं, क्या हकीकत है, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त की चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, एक खबर तो आपको मैं ये बता देता हूं कि जिन जिन ने डी चौक प्रोटेस्ट को कवर किया, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, यूट्यूबर, जर्नलिस्ट, कोई भी था जिसने भी डी चौक जो है उसको कवर किया, 26 नवंबर का सानिया दिखाया, 24 नवंबर का प्रोटेस्ट दिखाया, 25 नवंबर दिखाया, सब कुछ दिखाया, उन सबको एक एक कर कर ये लोग गिरफ्तार कर रहे हैं। यानी कि आप आवाजें दबाने की कोशिश कर रहे हैं। सवाल तो ये है कि जनाब, अपनी आवाम के साथ क्यों लड़ रहे हैं? ये 25 करोड़ जो है वो कीड़े मकोड़े नहीं है, ये 25 करोड़ पाकिस्तान की आवाम है, पाकिस्तान की असल इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की आवाम है। इसको समझने की जरूरत है। लेकिन अनफॉर्चुनेट यह है कि ताकतवर ताकत के नशे में इतने धुत हो गए हैं कि आपने इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को एक राखील समझ लिया है। खुदा अल्लाह करे मेरे मुल्क के अंदर जो है वो खुशहाली आए। हम नहीं चाहते कोई यहाँ पर कोई फौज का गद्दार नहीं बैठा। ये जो 25 करोड़ अवाम है, ये आपसे इख्तलाफ जरूर कर सकते हैं, आपसे गद्दारी नहीं कर सकते। 6 लाख फौजी जो बॉर्डर पर खड़ा हुआ है, हम उनसे प्यार करते, ये कौम उनसे प्यार करती। अगर एक दो से इख्तलाफ हो जाए तो उनको बिठाकर प्यार से समझाएं। जनाब, आप घरों से उठाकर नंगा करके, मार के, पीट कर, गोलियां चलाकर, किसी के मुंह में गोलियां मारकर आप ये समझते हैं कि रियासत ठीक हो जाएगी? आपके ऊपर तनकीद करने से आप आवाज बंद कर लेंगे? अरशद शरीफ शहीद की आपने आवाज बंद की थी, कितनी आवाजें उसने पैदा कर दी, कौन कौन नहीं बोला? फिर उसके बाद हर बंदा बोला है। तो खैर जनाब, अब सोशल मीडिया एक्टिविस्ट को उठाया जा रहा है और जो जराए बताते हैं कि इस वक्त डी चौक एहतजाज इदारों से मुतल्लिक जो है वो जो बातें हुई हैं उस पर 90 मुकदमा दर्ज हुए हैं, जिसमें अरकान पार्लियामेंट, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नामजद किए गए हैं और 620 सोशल मीडिया अकाउंट्स की निशानदही की गई है, जिसमें 470 बैरून मुल्क से ऑपरेट हो रहे हैं। इस्लामाबाद से 36, लाहौर गुजरांवाला से 11, फैसलाबाद 9, पेशावर 6, मुल्तान में 4 मुकदमात दर्ज हुए हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं कि जनाब आप मुल्क को ले जाना किस तरफ चाहते हैं। एंकर इमरान रियाज की गिरफ्तारी की खबरें चल रही हैं। इमरान रियाज साहब कह रहे हैं कि अब की बार मुझे गिरफ्तार करने का प्लान, और अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो इसके पीछे अली अमीन गंडापुर और उनकी हुकूमत होगी, केपी की हुकूमत इसके अंदर इन्वॉल्व होगी। अब आप जानते हैं गंडापुर साहब ने जितना से गलीज तरीन जुबान इमरान रियाज के हवाले से इस्तेमाल की, एक सूबे का वजीर आला, यानी कि आप गलासत भरे ज़हनों के साथ बात कर रहे हैं। आप भूल जाएं कि पीटीआई की गवर्नमेंट है, इमरान खान का मतलब है पीटीआई, पीटीआई का मतलब है इमरान खान। ये सारे इमरान खान के चमचे हैं और सारे इमरान खान का नाम कैश करके आज एमपी, वज़ीर आला, एमपी, एमएनए बन गए। और आप अंदाजा करें कि गंडापुर इतनी गलाजत भरी जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं जिनको जेब नहीं देती इमरान रियाज के हवाले से, हर सहाफ़ी के हवाले से, और ये काबिल मुज़म्मत अमल है। इसको आपको इसकी मुज़म्मत करनी चाहिए। लेकिन जनाब, एक बार फिर से ये धमकियों का सिलसिला शुरू हो गया है। हमें कहा जा रहा है उठा लेंगे, मार देंगे, पीट देंगे। अब भाई, ये जो आप करना चाहते हैं ना इस मुल्क के साथ,
یہ آپ 75 سال کی جو پلے بک ہے آپ اس کو دوبارہ ریوائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ دوبارہ ریوائز کریں گے تو آپ اس ملک کو اس نہج پر لے جا رہے ہیں کہ یہاں پر سیول وار شروع ہو جائے گی, یہاں پر اللہ نہ کرے ایسا ہو خانہ جنگی شروع ہو جائے گی. آپ اپنے ملک کا سوچیں, بٹھائیں, بات کریں, انگیجمنٹس کریں, اس سے ملک کے اندر بہتری آ سکتی ہے. تو خیر اب میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کی اہم ترین پریس کانفرنس کے حوالے سے جناب وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ پاکستان میں ایک اہم شخصیت سے مستعفی ہونے کا حکم جو ہے وہ جاری ہو سکتا ہے. اب میرے ذرائع کیا بتاتے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک ٹویٹ آ سکتی ہے. سجاد برقی جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہو گئی ہے, انہوں نے یقین دہانی کروائی ہے کہ جناب وہ ایک ٹویٹ کریں گے. اور دوسری جانب عمران خان کی انویٹیشن آ سکتا ہے اوتھ ٹیکنگ سیریمنی کا, 20 جنوری کو وہ اوتھ لے رہے ہیں. تیسری خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ امریکہ میں اگلے ہفتے ایک اہم ترین پریس کانفرنس ہونے جا رہی ہے. یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. آج اتوار کا دن ہے, کل سوموار شروع ہو جائے گا اور اگلے ایک ہفتے کے اندر یہ بہت بڑا سرپرائز وہاں سے آئے گا جیسے پاکستان سے ایک استعفے کا مطالبہ کیا جائے گا, جو ذرائع بتا رہے ہیں. اب ایک استعفیٰ کون ہو سکتا ہے, میں بھی جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ استعفیٰ نہیں ہو سکتا کیونکہ ان کی اوقات نہیں ہے, ان کو لانے والے کوئی اور ہے. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ فارم 47 کی الاسٹک پہن کر بیٹھے ہوئے ہیں. ان کی الاسٹک کبھی بھی کھل جائے, آج کھل جائے, کل کھل جائے, جناب کھلنی تو ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. تو خیر جناب اب خبر یہ کہ یہ پریس کانفرنس جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی کر رہے ہیں جو اس وقت ٹرمپ سرکل سے انتہائی قریبی ہیں اور اہم ملاقاتیں کر رہے ہیں. سجاد برقی کی ملاقات ہوئی ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے, اس ملاقات کے بعد وہ پریس کانفرنس کریں گے. سارا رائے عمل جو ہے وہ سامنے آ جائے گا. وہ ایک پریس کانفرنس پاکستان کی پولیٹیکل ڈائنامکس کو مکمل طور پر تبدیل کر دے گی. سارے کا سارا بیانیہ دھپڑدوس ہو جائے گا اور مکمل طور پر بساط جو ہے وہ الٹ جائے گی. عمران خان کی رہائی بھی وہاں سے اس کا سفر جو ہے وہ شروع ہو جائے گا, یہ خبر ہے. اور پھر پاکستان کی صورتحال, اڈالہ جیل سے جو چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. علی محمد خان پاکستان تحریک انصاف کے رہنما, وہ کہتے ہیں کہ اگر ڈائیلاگ کی بات چل پڑی ہے تو حکومت کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. عمران خان پر سیاسی کیسز ہیں جو حکومت کیسز بنا سکتی ہے, واپس بھی لے سکتی ہے. جب مذاکرات شروع ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی راستہ نکل آتا ہے. جناب یہ مذاکرات کی طرف علی محمد خان پارٹی کو لے جانا چاہتے ہیں تو یہ بھی اچھی بات ہے. چلیں ملک کی خاطر اگر آپ ٹیبل پر بیٹھ جائیں اور آپ اپنے مطالبات بنوا لیں تو اس سے بہتر بھی کوئی بات نہیں ہو سکتی. عمران خان کے مطالبہ 26ویں ترمیم کو ریورس کرنا, الیکشن مینڈیٹ واپس کرنا, جناب جو اس ملک کے اندر فسطائیت ہو رہی ہے وہ سارا کچھ اس کو ریورس کرنا, تو اس کے اوپر بات چیت جو ہے وہ ہو سکتی ہے. لیکن جناب ایک اور چیز اہم ہے کہ محمد علی درانی صاحب جو بڑے عرصے سے پل کا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان, اور یہ برف پگھلوانے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی سمجھے جاتے ہیں اور یہ اہم ترین سیاستدان ہیں. محمد علی درانی صاحب نے کہا ہے کہ نون لیگ نے اپنا وقت گزار لیا ہے, اب پیپلز پارٹی اقتدار کے لیے پر توڑ رہی ہے. موجودہ صورتحال میں تبدیلی کی ہوائیں محسوس ہو رہی ہیں. پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ حکومت میں نون لیگ کی بجائے پاکستان تحریک انصاف کو شامل کیا جائے. یہ امپورٹنٹ بات ہے کہ ہواؤں کا رخ تبدیل ہو رہا ہے. میں نہیں کہہ رہا, محمد علی درانی صاحب جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریبی سمجھاتے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان سے سہولت کاری یا مدد لینے کی کوشش کر رہی ہے. حکومت بنانے یا ترمیم کرنے کے لیے تعداد کا ایشو نہیں, طاقت کا کردار ہوتا ہے. 26ویں آئینی ترمیم کے لیے تعداد پوری نہیں تھی, پھر بھی ترمیم ہو گئی. انہوں نے کہا کہ شہباز شریف طاقت میں عوامی مینڈیٹ پر نہیں ہے. موجودہ حکومت کی کوشش تھی کہ اسٹیبلشمنٹ عوام اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان ایک ٹکراؤ کی کیفیت بن جائے اور وہ اس طرح سے نہیں بن سکی. اب اس طرف سے بھی اب مفاہمت کی ہوائیں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں. ایسی صورتحال میں اگلا سین یہ کہ دنوں جو ہے وہ دنوں کی بات نہیں کر رہا بلکہ سیاسی چیزیں مہینوں یا دنوں میں بھی ہو جاتی ہیں. عمران خان کے ساتھ نفرت کی فضا اب بشرا بی بی کی جانب سے منتقل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. کور کمانڈرز کانفرنس کا اعلامیہ بھی, جو وہ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس بھی وہ اس کی بات کر رہے ہیں, ان کا اعلامیہ بھی حکومت کے لیے ایک چیلنجنگ اعلامیہ ہے. موجودہ صورتحال میں تبدیلی کی ہوائیں محسوس بھی ہو رہی ہیں. وہ چیزیں میں نے آپ کے سامنے پہلے بھی رکھ دی. انہوں نے کہا کہ نون لیگ کے لیے کوئی بڑی ڈیل نہیں ہے. اس موقع پر اگر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی مل کر حکومت بنا لیتے ہیں تو نون لیگ کی عید ہو جائے گی. آخر میں تو الیکشن ہی ہونے ہیں. کیا پاکستان تحریک انصاف قومی حکومت کو تسلیم کر لے گی؟ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کبھی ایسا نہیں کریں گے. وہ کبھی بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر یہ کام نہیں کریں گے کہ وہ پارٹی جو رجیم چینج آپریشن میں ڈائریکٹلی ملوث تھی. سندھ ہاؤس کے اندر بولیاں آصف علی زرداری صاحب نے لگائیں, سارا کچھ انہوں نے کنٹرول کیا, پیسہ انہوں نے برسایا, ساری حکومت کی بساط انہوں نے الٹی. اس ملک کو استہ بستہ ملک تھا, اس میں اہم ترین کردار ادا کرنا ہو تو آصف علی زرداری صاحب نے کیا کہ ملک کو تباہ حال کر دیا رجیم چینج آپریشن کے بعد. تو ساری چیزیں کیا عمران خان صاحب ایسا کریں گے؟ وہ بالکل ایسا نہیں کریں گے. ان کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے. تو جناب اب انہوں نے کہا ہے
کہ نون لیگ سے پھر تو تمام چیلنجز کا جو بوجھ ہے وہ کندھوں سے اتر جائے گا اور سوال بھی وہ اٹھا سکیں گے. تو لہٰذا اب سیاستدان جو ہے وہ اقتدار کے لیے نہیں سوچتا, وہ عوام کی نبض کے مطابق چلتا ہے. آج پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں ٹوٹ رہی؟ اس لیے ان کے لیڈر کا عوام سے رابطہ کمزور نہیں ہو رہا. اب آپ یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان جو پی ٹی آئی ہے ان کا رابطہ توڑنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو حکومت کے اندر لے جائیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنوا دیں. پی ٹی آئی کا جو نیریٹو ہے وہ ٹوٹ جائے گا, ان کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی اور ہم ان کا مقابلہ کر پائیں گے. نون لیگ جو ہے ان کو اقتدار سے واپس نکال دیتے ہیں. تو اس صورتحال کے اندر جناب یہ کوششیں کی جا رہی ہیں, لیکن پی ٹی آئی اور عمران خان اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں. عمران خان کو پارٹی کے اندر سے مشورے دیے جا رہے ہیں. فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کا ایک ہی حل ہے کہ قومی حکومت کو تسلیم کر لیا جائے. پی ٹی آئی کے اپنے لوگ یہ بات کریں, ان کی اپنی خواہش ہے کہ جناب وہ قومی حکومت کے اندر وزیر لگ جائیں, ان کو پروٹوکولز ملے. لیکن عمران خان صاحب کبھی بھی یہ بات ماننے کو تیار نہیں ہوں گے, اور جو ایسا کرے گا ان کو پارٹی سے نکال دیا جائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس تلنگانہ پر لازمی ہے. لیکن اعلان کے بعد پاکستان زندہ باد.